अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अभी मेरे घर में कुछ मेहमान आए हुए हैं तो उन्हीं की खातिर तवाज़ुन में बस मैं थोड़ी सी बिज़ी हूँ। बाकी बात करते हैं जी आज अपने टॉपिक के बारे में। बहुत कम हस्बैंड्स ऐसे होते हैं जो काफ़ी कूल एंड काम होते हैं और बहुत ज़्यादा परसेंटेज ऐसे हस्बैंड्स की है जो गुस्से के बहुत तेज़ होते हैं। अच्छा, अब इनका जो गुस्सा होता है ना, ये छोटी छोटी बात पर इनको गुस्सा आ जाता है। इनके एंगर इश्यूज़ होते हैं। खाना अगर थोड़ा सा लेट हो गया है तो इन्हें गुस्सा आ जाएगा, फिर ये गुस्से में खाना ही नहीं खाते। अगर किसी वजह से बीवी चाय थोड़ी सी ठंडी लेकर, हालांकि बीवी की हमेशा कोशिश होती है कि वो कभी भी हस्बैंड को ठंडी चाय ना दे, लेकिन अगर बच्चा रो रहा है या बच्चे ने किसी काम में उलझा लिया है और चाय थोड़ी सी ठंडी हो गई है तो इस बात पर वो गुस्सा कर जाएंगे कि तुम तो कभी चाय गर्म दे ही नहीं सकती हो। अच्छा, फिर कुछ हस्बैंड्स होते हैं जो अपने ही बच्चों की शरारतों की वजह से परेशान होते हैं। मतलब वो कहते हैं कि अभी हम थक कर आए हैं तो ये बच्चे क्यों शोर कर रहे हैं, तुम इन्हें कंट्रोल नहीं करती हो, इस बात पर उनको गुस्सा आ जाता है। फिर कुछ हस्बैंड्स बिला वजह ही गालियाँ देते रहते हैं अपनी बीवियों को छोटी छोटी बात की वजह से, और कुछ थ्रेटन करते हैं। मतलब मैं तुम्हें घर से निकाल दूंगा, मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। हालांकि ना वो घर से निकालते हैं ना वो तलाक देते हैं, बट थ्रेटन करते रहते हैं। अच्छा, कुछ हस्बैंड्स को ना और तरह के एंगर इश्यूज़ होते हैं। लाइक ट्रैफिक सिग्नल पर अगर गाड़ियाँ काफ़ी देर के लिए रुक गई हैं, समटाइम्स रश बहुत ज़्यादा होता है और सिग्नल काफ़ी देर से खुलता है, तो इस बात पर उनके एंगर इश्यूज़ शुरू हो जाते हैं। अच्छा, फिर कुछ हस्बैंड्स ऐसे होते हैं जो बीवी और बच्चों को जब हॉलीडे पर लेकर जाते हैं तो पूरी हॉलीडे वो गुस्से में ही गुजारते हैं। अगर बीवी के रिश्तेदार घर आ जाते हैं तो कुछ इस बात पर नाराज़ हो जाते हैं। तो वो सारे रीज़न्स हैं जो अभी मेरे माइंड में हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे रीज़न्स होंगे जिसकी वजह से आपके हस्बैंड के एंगर इश्यूज़ रहते ही हैं। एंगर इश्यूज़ की वजह से ना मियाँ और बीवी का रिश्ता बहुत ख़राब होता है। 8 ऐसी चीज़ें आज आपको बताऊंगी कि अगर आप ये 8 चीज़ें सीख लेती हैं ना तो आप अपने हस्बैंड के गुस्से को डील करना सीख जाएंगी। सबसे पहली और सबसे ज़रूरी बात जो मैं तमाम बीवियों से पूछूंगी कि अपने दिल पर हाथ रख कर बताएं, क्या वाकई आप अपने हस्बैंड के गुस्से को कंट्रोल कर सकती हैं? क्या वाकई आप उनको ये सिखा सकती हैं कि उनको इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए? मेरा तो ख्याल है कि किसी बीवी के अंदर इतने गट्स या इतनी स्किल्स नहीं होंगी कि वो अपने हस्बैंड को गुस्सा करने से रोक सकें या उन्हें ये बता सकें कि आप गलत बातों पर गुस्सा करते हैं, आपको इन बातों पर गुस्सा नहीं करना चाहिए। बीवी के बस की बात है ही नहीं। बाज़ बीवियाँ कोशिश करती हैं, कम्युनिकेट करती हैं अपने हस्बैंड के साथ, उनको समझाने की कोशिश करती हैं। कुछ हस्बैंड समझने की कोशिश करते भी हैं, लेकिन जब भी वो ऐसा स्पेसिफिक टाइम आता है जिस टाइम में उनको अपना गुस्सा कंट्रोल करना होता है, वो फिर से अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाते क्योंकि वो उस चीज़ की आदी होते हैं। तो अब सब जितनी भी बीवियां हैं वो मुझे ये बताएं कि कब तक आपने उनके गुस्से की वजह से ख़ुद को हर्ट करते रहना है, या कब तक आपने इस बात पर रोते धोते रहना है कि पता नहीं इनका गुस्सा कब कंट्रोल होगा, पता नहीं ये चीखना चलाना कब बंद करेंगे, पता नहीं ये छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करना कब बंद करेंगे। सबसे पहली चीज़ जो आती है ना आपकी लाइफ में वो है आपकी ख़ुद की सेल्फ़ केयर। आप अपने हस्बैंड के इस रवैये की वजह से कितना हर्ट होती हैं, कितना रोती हैं, कितना सोचती हैं आप इस बारे में, है ना। इससे क्या होता है, आपकी मेंटल जो हेल्थ है वो मुतासिर होती है। जब आपकी मेंटल हेल्थ मुतासिर होगी आपका मूड भी ख़राब होगा, आपका किसी से बात करने का दिल नहीं करेगा, बच्चों के साथ भी आप चिड़चिड़ी रहेंगी और पूरा दिन काम करने का भी दिल नहीं करेगा। पहले तो ना अपने अंदर एक चेंज लेकर आएँ मेरे कहने से प्लीज़, कि जब आपके हस्बैंड गुस्सा कर रहे हो ना, जब वो शदीद एंगर की हालत में हो, तो आपने कुछ नहीं बोलना, आपने चुप रहना है। समटाइम्स हस्बैंड्स ऐसी ऐसी बातें कह जाते हैं कि वाकई बीवी से चुप नहीं रहा जाता। मैं ख़ुद बीवी हूँ, मैं अंडरस्टैंड करती हूँ इन चीज़ों को, लेकिन ये एक प्रैक्टिस है। आप ये प्रैक्टिस करेंगी ना तो आपको अपनी लाइफ में बहुत चेंजेस फील होंगे। मेरे कहने से ना ये सारी चीज़ें अपनी लाइफ में अप्लाई करना शुरू करें और फिर देखें। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आपके हस्बैंड गुस्से में आएँ, आपने रिस्पॉन्ड नहीं करना, चाहे वो जितना मर्जी बोल रहे हैं, आपको बुरा भला कह रहे हैं, आपके घर वालों को, आपके बच्चों को, आपके सलीके को, भाई जो भी बात कह रहे हैं आपने रिस्पॉन्ड नहीं करना, आपने चुप रहना है। पहला मरहला आपने तय कर लिया, यानी कि इतना वो बोले, इतना उन्होंने बुरा भला कहा और आपने रिस्पॉन्ड नहीं किया, ये आपकी पहली जीत है। आपने अपनी इस जीत पर खुश होना है क्योंकि ये आसान बात नहीं है कि अगला बंदा आपको इतना बुरा भला कह रहा हो और आप चुप करके खामोशी से उसकी बात सुनती रहें और रिस्पॉन्ड न करें, कि बहुत बड़ी जीत है।
اچھا، پھر آپ میں سے کچھ بیویاں ایسی ہوں گی جو ہسبینڈ سے بات کرنا چاہتی ہوں گی، کمیونیکیٹ کرنا چاہتی ہوں گی، انہیں بتانا چاہتی ہوں گی کہ انہیں اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے، اس طرح سے غصہ نہیں کرنا چاہیے. تو آپ بات ضرور کریں اگر آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کے ہسبینڈ اس قابل ہیں، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ ان سے کمیونیکیٹ کیا جا سکتا ہے تو بات ضرور کریں، کیونکہ کسی بھی چیز کو سالو کرنے کا بیسٹ طریقہ ہوتا ہے اچھی کمیونیکیشن. تو آپ بات ضرور کریں، لیکن بات کرنے کے لیے ایسا ٹائم تلاش کریں جب آپ کے ہسبینڈ ذرا کول موڈ میں ہوں، جب ذرا اچھے موڈ میں ہوں. اور کبھی بھی ہسبینڈ سے بات کرتے ہوئے نا آپ نے ایک تو اپنی ٹون لاؤڈ نہیں رکھنی، کیونکہ جہاں آپ اپنی ٹون لاؤڈ کریں گی ان کی آپ سے زیادہ لاؤڈ ہو جانی ہے، ٹھیک ہے. دوسری بات، انہیں کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ آپ اتنا غصہ کیوں کرتے ہیں، آپ کا مسئلہ کیا ہے، اس طرح سے بات نہ کریں، بلکہ آپ انہیں بتائیں کہ ان کے غصے کی وجہ سے آپ ڈر جاتی ہیں، ان کے غصے کی وجہ سے آپ ڈسٹرب ہو جاتی ہیں، ان کے غصے کی وجہ سے آپ کو رونا آ جاتا ہے، اور اس وجہ سے آپ اپنی کوئی بات ان سے شیئر نہیں کر پاتی ہیں. آپ انہیں بتائیں کہ ان کے غصے کی وجہ سے ان کے بچے کتنے خوفزدہ ہو جاتے ہیں. تو اس طرح سے بات کریں گی نا، پھر وہ آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہو جائیں گے. اگر آپ انہیں اس طرح سے بات کریں گی کہ آپ غصہ کیوں کرتے ہیں، آپ کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آ جاتا ہے، آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہتا، دس اینڈ دیٹ، تو وہ اور زیادہ ڈیفینسو ہو جائیں گے اور پہلے سے بھی زیادہ طاقت کے ساتھ آپ کے اوپر شاؤٹ کریں گے اور آپ کو ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ کو غلط ثابت کریں گے. اور بجائے اس کے کہ اپنی غلطی مانیں، الٹا آپ کو ہی بلیم کرنا شروع کر دیں گے کہ تمہاری وجہ سے میں شاؤٹ کرتا ہوں، تمہاری وجہ سے مجھے غصہ آتا ہے. کچھ بیویوں کی عادت ہوتی ہے وہ اپنے ہسبینڈ کو کرٹیسائز بہت کرتی ہیں، لائک وہ انہیں جتلاتی رہتی ہیں کہ جی آپ کا تو ٹیسٹ اچھا نہیں ہے، آپ کی چوائس اچھی نہیں ہے، یا آپ کو تو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، بات کرنے کی سینس نہیں ہے، یا آپ کو کھانا کھانے کے مینرز نہیں ہیں، اور بھی بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. مطلب چھوٹی چھوٹی باتوں پر نا ہسبینڈ کو کرٹیسائز کرتی رہتی ہیں. تو یہ بالکل اچھی بات نہیں ہے، یہ نہ کیا کریں، کیونکہ پھر اس سے ہسبینڈ جو ہے نا وہ ٹریگر ہو جاتے ہیں. آپ نے کوئی بھی ایسی بات نہیں کرنی جس سے آپ کے ہسبینڈ ٹریگر ہوتے ہوں. اچھا، مزے کی بات تو یہ ہے کہ ہر بیوی کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کا جو ہسبینڈ ہے وہ کن باتوں سے ٹریگر ہوتا ہے، کن باتوں سے چڑھتا ہے. بہت سارے ہسبینڈ چڑھتے ہیں جب ان کی بیویاں گھر والوں کے گلے کرتی ہیں، ہسبینڈ کے گھر والوں کے گلے ہسبینڈ سے کرتی ہیں، تو انہیں پتہ ہے کہ اس سے انہوں نے ٹریگر ہونا ہے. تو آپ نہ کیا کریں. بے شک میں مانتی ہوں آپ کو بہت مسائل ہوں گے، لیکن مجھے بتائیں نا کہ اگر آپ یہ باتیں بار بار ان سے ڈسکس کریں گی تو ہونا کچھ بھی نہیں ہے، ہونا کچھ بھی نہیں ہے، صرف آپ دونوں کے درمیان میں لڑائی جھگڑا ہونا ہے. تو کوشش کریں کہ زندگی میں ویسے ہی اتنے مسائل ہیں، کوشش کریں کہ آپس کے تعلقات دوسروں کی وجہ سے خراب نہ کریں. اچھا، میں نے اکثر ایسے بھی دیکھا ہے کہ فیملی میں کوئی گیدرنگ ہے، کوئی پارٹی ہے، 4 لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں خاندان کے، تو وہاں پر بھی بیویاں بیٹھ کر نا، ہسبینڈس بھی بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پر بیویاں پھر بیٹھ کر ٹھنڈی ٹھنڈی بےزتی کرتی ہیں اپنے ہسبینڈس کی. مطلب ادھر سے ایک بیوی بولے گی کہ یہ تو میرا خیال ہی نہیں رکھتے، انہیں تو میری پرواہ ہی نہیں ہے. مگر یہ ساری باتیں ہوتی بڑی چل ماحول میں، بڑی ہنسی مذاق کے ساتھ کہ ہسبینڈ کو برا بھی نہ لگے اور بات بھی ہو جائے. پھر وہ دوسری بیوی اپنے گلے سنانی شروع ہوتی ہے. اب سب ہنس بھی رہے ہیں، مسکرا بھی رہے ہیں، لیکن بیویاں ٹھنڈی ٹھنڈی بےزتی بھی کر رہی ہیں سب کے سامنے. تو یہ نہ کیا کریں، یہ بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے. آپ کے ہسبینڈ جو مرضی کرتے ہیں آپ کے ساتھ، وہ پورے خاندان کے سامنے جتانے کی یا بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، بیٹیوں کو چاہیے کہ اگر ان کے ساتھ کوئی واقعی سیریس قسم کے پرابلمز ہیں تو وہ اپنے والدین سے ضرور شیئر کریں، کیونکہ والدین کو بتانا کافی ضروری ہوتا ہے تاکہ کل کو اگر اللہ نہ کرے معاملات اور بگڑتے ہیں تو والدین کو پہلے سے پتہ ہو. باقی چھوٹی موٹی باتیں تو والدین کو بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپس میں میاں بیوی ہی سارٹ آؤٹ کر لیا کریں. اگر آپ کو واقعی یہ لگتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کو بلا وجہ اینگر ایشوز ہوتے ہیں، بلا وجہ غصہ آتا ہے، کوئی ایسی بات بھی نہیں ہوتی ہے، اور آپ انہیں سمجھا کر بھی تھک گئی ہیں، تو پلیز اپنے اوپر رحم کریں. مت انہیں سمجھائیں بار بار. وہی بات کہ انہوں نے سمجھنا ہی نہیں ہے تو آپ کیوں ہلکان ہوتی ہیں بار بار، اپنی کیوں انرجی ویسٹ کرتی ہیں. میرا تو خیال ہے کہ آپ کو اپنا بیہیویئر چینج کرنا چاہیے. آپ پریشان ہونا چھوڑ دیں. آپ کے ہسبینڈ کو غصہ آتا ہے، آپ بس وہ کہتے ہیں نا ایک کان سے سنیں دوسرے کان سے نکال دیں. انہوں نے جو بھی باتیں کی ہیں بودر ہی نہ کریں. آپ کو برا بھلا کہا، آپ کے والدین کو برا بھلا کہا، آپ کے اوپر 100 باتیں کی، واٹ ایور، ایک کان سے سنیں دوسرے کان سے نکال دیں. دیکھیں، کیونکہ جب ہسبینڈ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا تو سب سے زیادہ پریشان آپ ہوں گی، آپ پریشان ہوں گی، بچے پریشان ہوں گے. جب بچے پریشان ہوں گے وہ اپنی اسٹڈیز میں
صحیح طرح پرفارم نہیں کر پائیں گے، ان کی اسٹڈیز متاثر ہوں گی، اسکول میں گریڈز گرنے لگ جائیں گے، کیونکہ بچے ہوتے ہیں، وہ اندر سے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں مگر باہر سے ایکسپریس نہیں کرتے. تو بچوں کے ٹھیک رہنے کے لیے ضروری ہے ماں کا ٹھیک رہنا. اور ماں تبھی ٹھیک رہ سکتی ہے، بیوی ایک تبھی ٹھیک رہ سکتی ہے جب وہ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنی توجہ کو ہٹا لے. ہسبینڈ کو غصہ آتا ہے، بولتے ہیں، بولنے دیں، آپ اپنے بچوں کے ساتھ بزی رہیں، اپنے گھر کو ٹھیک رکھیں. آپ یہ کہہ کر اپنے مائنڈ کو کام ڈاؤن کر لیا کریں کہ ان کی تو عادت ہے. جب آپ اپنے آپ کو یہ سمجھا لیں گی نا کہ ان کی تو عادت ہے، پھر یقین کریں کہ آپ کافی سکون محسوس کریں گی. بس یہی میرا آج کا ولاگ تھا. اگر آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے تو پلیز میرے ولاگ کو لائک ضرور کریں. چینل پر اگر فرسٹ ٹائم آئیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں. فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ بہت ساری آپ کی فرینڈس کو، آپ کی کزنس کو اس ویڈیو کی ضرورت ہوگی. اپنا خیال رکھیں جی. اللہ حافظ.